नाज़रीन, लाडला क्या होता है, लाडला प्रो मैक्स क्या होता है, लाडला अल्ट्रा प्रो मैक्स क्या होता है, आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे। आज की वीडियो में इससे पहले आपने सुना होगा कि एक रियासत दो निजाम, आज आपको उसकी अमली तस्वीर दिखाएंगे। आपको नजर आएगा कि देखने में कैसा है, ये देखने में कैसा लगता है। देखता जा, शर्माता जा और महसूस करता जा कि रियासत के अंदर दो निजाम बुनियादी तौर पर कैसे होते हैं। ये कहानी नौशेरा से शुरू होती है। शेर अफजल मरवत पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड कर रहे हैं। बाजोड़ पाकिस्तान के सोशल मीडिया की सबसे बड़ी खबर बनी हुई है। और ये कहानी नौशेरा में उस वक्त शुरू हुई जहां पर परवेज खटक का जो हल्का है, परवेज खटक वही जिन्होंने इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपा, इमरान खान की पार्टी हथियाने की कोशिश की, पार्टी के अंदर से ही दो ग्रुप बनाने की इन्होंने कोशिश की, उसके बाद उन्हें पार्टी बनाकर दी गई, तहरीक इंसाफ के बंदे उन्हें बकायदा से दिए गए, फैसिलिटेट किया गया। वहां पर शेर अफजल मरवत जब उनके घर में तकरीर करता है तो तकरीर में शेर अफजल मरवत एक लोटा उठाता है, और वही लोटा जो बाथरूम में टूटी के पास होता है, बिल्कुल आपके सामने टूटी, जब आप बाथरूम में बैठे होते हैं टूटी के पास आपके होता है, उस लोटे को उठाता है और कहता है कि इस लोटे के अंदर सुराख हो गया है, आपने किसी को बताना नहीं है। लेकिन किसी को पता चल गया, किसी को पता चल गया और किसी को बड़ा नागवार गुजरा, किसी को अच्छा नहीं लगा, और उसके बाद शेर अफजल मरवत की गाड़ियों का पीछा किया गया। चकदारा के मुकाम पर शेर अफजल मरवत और उनकी गाड़ियों को रोका जाता है। बताया जा रहा है कि पुलिस की बहुत भारी नफरी मौजूद थी। फिर मशाल यूसुफजई साहिबा, जो शेर अफजल मरवत साहब के साथ वकील होती हैं, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, उन्होंने ट्वीट करके कहा कि वहां के लोगों ने रास्ते बंद कर दिए, सड़कें बंद कर दी हैं, और उन्होंने शेर अफजल मरवत को पुलिस के हाथों से निकाल लिया है। शेर अफजल मरवत पैदल पहुंचे, बड़ी मुश्किल से पहुंचे, आम लोगों का सहारा लिया, नौजवानों का सहारा लिया, चादर ओढ़ी हुई है, सर्दी है, बुरी हालत है, और बाजोड़ में पहुंच जाते हैं। बात यहां पर खत्म हो जाती है। लेकिन अगला एपिसोड सुबह शुरू होता है जब बाजोड़ जाने वाली तमाम तर सड़कें उन्हें खोद दिया गया, वहां पर खंदकें बना दी गई, सड़कों के अंदर खड्डे बना दिए गए, बड़े बड़े मैसिव खड्डे, रात की तारीकी में ये खड्डे बनाए गए, और खड्डे बनाकर कोशिश की गई कि जनाब बाजोड़ के अंदर तहरीक इंसाफ का वर्कर्स कन्वेंशन, वहां पर पब्लिक मीटिंग तहरीक इंसाफ की ना हो। ये बात इधर ही रखें, इसको जोड़ते हैं। फिर आगे हुआ क्या, इसके बाद कहानी किधर गई। इसी के साथ साथ जो मरियम नवाज शरीफ साहबा हैं, उनका भी एक जलसा है, और आज उनका जलसा है जनाब जलालपुर जट्टा गुजरात में। वहां पर मरियम साहबा जाती हैं, लेकिन वहां पर जब मरियम साहबा की वो जा रहे हैं, जलसे की तरफ जा रहे हैं, तो वहां पर वो भी एक मीटिंग है, कॉर्नर मीटिंग है, लेकिन वहां पर गाड़ी के ऊपर डग लगा हुआ है, म्यूजिक लगा हुआ है, गाड़ी के आगे पीछे नाचने वाले हैं। लेकिन जिस पुल से मरियम नवाज शरीफ साहबा ने गुजरना है, उस पुल को चारों तरफ से गुब्बारे, बलून, झंडे, हर चीज लगाकर सजा दिया गया है। एक तरफ झंडे, गुब्बारे, बलून हैं, पूरा माहौल बनाया गया है, और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ है बाजोड़ के अंदर कि वहां की जो इंतजामिया है, वहां पर जो टेंट लगाने वाले हैं, तंबू लगाने वाले, वहां पर जो खाना देने वाले हैं, चाय देने वाले हैं, वहां पर जो पैनाफ्लेक्स और जो पंफलेट्स बनाने वाले हैं, उन्हें भी बाकायदे से अहकाम जारी कर दिए कि जिंदा दफन कर देंगे, जिंदा दफन कर देंगे अगर आप लोगों ने तहरीक इंसाफ का कोई भी पंफलेट छापा, कोई भी बैनर छापा, कोई भी कुर्सी दी, कोई भी तंबू दिया या कोई भी टेंट दिया, तो फिर वो वापस नहीं मिलेगी। तो एक तरफ ये हो रहा है, और दूसरी तरफ वो हो रहा है कि मुकम्मल फैसिलिटीज दी जा रही है। अब बिलावल भुट्टो जरदारी को भी बाकायदा से रियासती मशीनरी प्रोटोकॉल दे रही है, नारे मार रही है, कारपेट बिछाए जा रहे हैं, और उनके भी जलसे करवाए जा रहे हैं। अब कहानी वहां से शुरू करते हैं। बाजोड़ के अंदर जब सुबह उठकर लोगों ने देखा कि जनाब सड़कें खोद दी गई हैं, सारी कहानी खत्म करने की कोशिश की गई है, लोगों ने अपने ट्रैक्टर निकाले, उन्होंने वो खड्डे सारे भरने की कोशिश की ताकि लोग पहुंचे। सिर्फ ट्रैक्टर नहीं, बल्कि लोगों ने वहां पर बैठकर अपने हाथों से पत्थर उठा उठाकर उन खड्डों के अंदर फेंके, पत्थर उठा उठाकर उन खड्डों के अंदर फेंके, ताकि वो खड्डे किसी तरह से भरें और बाजोड़ के अंदर लोग पहुंचे। ये खड्डे भरने वाली वीडियो देखें, ये वीडियो देखें, ये वीडियो पैगाम है, ये वीडियो मैसेज है, ये जज्बा है, ये जुनून है, ये पॉलिटिकल एक्टिविटी है, ये अवाम है जो एक लीडर के पीछे खड़ी है। खैबर पख्तूनख्वा उभर रहा है, खैबर पख्तूनख्वा बिल्कुल आप समझिए कि आपे से बाहर हो गया है, और केपीके डिसाइड कर चुका है कि अब जो मर्जी कर रहे हैं, जितनी बड़ी पुलिस हो, जितनी भारी नफरी हो, जितने मुकदमात हो, केसेस हो, वो खान के साथ खड़े हैं, और हर पब्लिक कन्वेंशन पे, हर रैली में, हर जगह के ऊपर लोग बाकायदा से पहुंच रहे, और अब खड्डे भरकर लोग पहुंचे। उसके बाद अभी तक की जो जलसे की तस्वीर आई है, वो भी आप देख लें कि किधर किधर लोग बैठे हुए हैं, और अभी ये पब्लिक कन्वेंशन शुरू नहीं हुआ है, अभी तकरीर नहीं हुई है, अभी इसका आगाज नहीं हुआ है। लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहबा ने जो वहां पर जाकर तकरीर करनी है, खिताब करना है, वहां पर सिर्फ चंद गाड़ियां हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां, मर्सिडीज हैं, प्राडोज हैं, बहुत बड़ी बड़ी महंगी महंगी गाड़ियां हैं, काले काले उनके शीशे हैं, उनके अंदर लोगों को बिठाकर ये फैसिलिटेट करके बाकायदा से वहां पर लिया जा रहा है, लेके जाया जा रहा है, और ये एक पूरा माहौल है जो कि बनाने की बाकायदा से कोशिश हो रही है। अब इसके साथ साथ कुछ और भी बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं जो कि आपके सामने रखनी है। एक तो अहम तरीन खबर यह है कि गुज़श्ता दिन पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के प्रोमिनेंट रिपोर्टर हैं हसनात मलिक साहब, वो एक यूट्यूब का जो प्रोग्राम था, अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब, अगेन सीनियर रिपोर्टर, जर्नलिस्ट, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर हैं, वो एक प्रोग्राम कर रहे थे, लेकिन उस प्रोग्राम के दौरान अचानक से हसनात मलिक साहब उठकर चले जाते हैं। लेकिन जब वो जाते हैं
تو جانے کے بعد کیمرے کے پیچھے کھڑے ہو کر وہ عبد القیوم صدیقی صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے پاس نہیں بیٹھوں گا، حسنات ملک صاحب کے مطابق آپ اپنی نوکری کر رہے ہیں اور میں آپ لوگوں کے ایجنڈے پر نہیں چل سکتا، میں آپ لوگوں کے ایجنڈے کے اوپر نہیں چل سکتا۔ یہ پاکستان کی ایک پرومیننٹ کورٹ رپورٹر، ایک جرنلسٹ کے بارے میں دوسرا پرومیننٹ سینئر ترین رپورٹر جرنلسٹ یہ بات چیت کر رہا ہے کہ میں آپ کے ایجنڈے پر نہیں چل سکتا چونکہ آپ لوگ اصل میں نوکری کر رہے ہیں۔ کس کی نوکری کر رہے ہیں اس بارے میں ہمیں نہیں پتا، لیکن اسد طور صاحب آج سے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو ویلاگ کر چکے ہیں اور اس ویلاگ کے اندر وہ یہ کہتے ہیں کہ بہت سارے سپریم کورٹ کے رپورٹرز کی نوکری لگا دی گئی ہے، انہیں آنکھ ماری گئی ہے کہ قاضی فائز صاحب کا موڈ کیسا ہے، اس موڈ کے حساب سے ہمیں اطلاع دیا کریں کہ قاضی فائز صاحب کا موڈ اچھا ہے، موڈ برا ہے۔ اور بہت سارے رپورٹرز یا جرنلسٹ سپریم کورٹ کے اندر سے قاضی فائز صاحب کا موڈ دیکھ کر ادھر فون بھی کھڑکاتے ہیں، آنکھ بھی مارتے ہیں، میسج بھی کر دیتے ہیں، اور یہ پتہ نہیں وہ کس کے بارے میں بات چیت کر رہے تھے، لیکن حسنات ملک صاحب ان کے پروگرام سے اٹھ کر چلے جاتے ہیں اور اس سے پہلے جو گفتگو کرتے ہیں وہ یہی کرتے ہیں کہ جناب جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے ایک فیصلہ آیا تھا اس پر عمل درآمد کتنا ہوا ہے، اور وہ جو لوگ ہیں جو ملٹری کی تحویل میں آپ نے دیے ہیں سارے، وہ کدھر ہیں، ان کے بارے میں بھی جواب دیں، بہرحال جواب نہیں آیا۔ اس حوالے سے ایک اور ویلاگ آیا ہے اور یہ عدیل سرفراز صاحب کا ویلاگ آیا ہے۔ اس ویڈیو میں وہ جو ذکر کر رہے ہیں یہ بڑا خوفناک ہے، یہ انپریسیڈنٹڈ بھی ہے، غیر معمولی ہے۔ اب جو عدیل سرفراز صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اصل میں عبد القیوم صدیقی صاحب نے اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر، اپنے یوٹیوب پلیٹ فارم کے اوپر ایک انٹرویو کیا، اور یہ انٹرویو تھا مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، جن کے خلاف بہت ساری شکایات ہیں، ریفرنسز ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں، ان کے خلاف ایک کمپلیننٹ ہے میاں داؤد صاحب، ان کا انٹرویو کیا، اور اس انٹرویو میں حسنات ملک صاحب بھی موجود تھے۔ حسنات ملک صاحب نے بڑے تگڑے سوالات کیے اس میاں داؤد صاحب سے، اور پھر جو عدیل سرفراز صاحب کوٹ کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حسنات ملک صاحب نے یہ بھی کہا اس انٹرویو کے دوران، ہی از دا اونلی کریڈیبل جج جس نے میرٹ کے اوپر جوابات دیے ہیں، جس نے مینٹینیبلٹی یا ٹیکنیکل معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی جان نہیں چھوڑا یا پتلی گلی نہیں لی۔ تو یہ پتلی گلی لینے کی طرف جس طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے، یہ غالباً پاکستان کے آنریبل چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے، اور جب بعد میں ویڈیو عبد القیوم صدیقی صاحب کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے تو ادھر بھی حسنات ملک صاحب یہ کہتے ہیں کہ جب قاضی فائز صاحب کا نام آتا ہے تو آپ کے چہرے کی رنگت بھی بدل جاتی ہے، آپ سینسیٹیو ہو جاتے ہیں اور حساس ترین ایک فریم آف مائنڈ میں آپ چلے جاتے ہیں۔ تو یہ بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے کہ پاکستان کے جرنلسٹ اور رپورٹرز ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے ان کے اپنے کوئی ذاتی معاملات یا اپنے کوئی انٹرسٹ ہے جنہیں وہ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے بعد وہ عدیل سرفراز صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب اسی دوران حسنات ملک صاحب نے یہ بھی سوال پوچھا کہ کہیں آپ پراکسی پرسن تو نہیں ہیں کہ جسے باقاعدہ سے لایا گیا ہو، چونکہ آپ کی اس سے پہلے بہت ساری تصویریں ہیں جو کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ موجود ہیں۔ صدیق جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، آنریبل چیف جسٹس صاحب کی کچھ آڈیو ریکارڈنگز بھی موجود ہو سکتی ہیں یا موجود ہیں، اور اس وجہ سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھوڑے سے ان چیزوں کی طرف نہیں آ رہے جس طرف انہیں آنا چاہیے اور جس طرف ان کے فیصلے آنے چاہیے، جس طرف انہیں دیکھنا چاہیے۔ یعنی ان کے لیے بھٹو کی پھانسی والا معاملہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، ان کے لیے فیض آباد دھرنا والا زیادہ امپورٹنٹ ہے، ان کے لیے جناب جو مشرف والے معاملات ہیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں، لیکن ان کے لیے یہ امپورٹنٹ نہیں ہے کہ جو لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے، فیلڈ ہی پٹی جا رہی ہے، اکھاڑی جا رہی ہے، فیلڈ میں کھڈے بنائے جا رہے ہیں ایک سیاسی جماعت کو سامنے رکھتے ہوئے، اس طرف معزز چیف جسٹس ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہرگز بالکل بھی نہیں آتے۔ اب ایک اور خبر ہے، اور یہ خبر ہے جناب پاکستان کے اگین پرومیننٹ جرنلسٹ نصر اللہ ملک صاحب کے حوالے سے۔ نصر اللہ ملک صاحب نے اپنے شو میں ایک شخصیت کو انوائٹ کیا، ایک شخصیت کو دعوت دی، لیکن انہوں نے آنے سے انکار کیا ہے۔ اب انہوں نے آنے سے کیوں انکار کیا وہ میں اسی طرح سے آپ کے سامنے پڑھ کر رکھ دیتا ہوں۔ یہ ہیں جی محمد افضال خان صاحب، یہ ایڈیشنل سیکرٹری ہیں جناب، ریٹائرڈ ہیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور یہ ٹویٹ میں کہتے ہیں invitation for the TV shows on the news TV channel from number بھی انہوں نے شیئر کیا ہے۔ I asked who is the host, she said Nasrullah Malik. I asked the person with a small beard, she said yes. I declined participation on the pretext that he is not a fair person, includes among Lifafa journalists, saying Allah Hafiz. After a while, another threatening call from the Nasrullah Malik that I have misbehaved with the lady. You do not know me, he asked. I said, I know you. Do not work for Pakistan national interest. In my view, you are a Lifafa journalist. تو ان کا خلاصہ موٹا خلاصہ یہ ہے کہ نصر اللہ ملک صاحب کے پروگرام سے انہیں کال جاتی ہے نیو ٹی وی کے، اور ایک خاتون نے کال کی ہے اور وہ کہتی ہیں کہ نصر اللہ ملک صاحب کے پروگرام میں آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے۔ میں منع کر دیتا ہوں کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ نصر اللہ ملک صاحب نے ایک چھوٹی داڑھی رکھی ہوئی ہے اور چھوٹی داڑھی رکھی ہوئی ہے اور وہ لفافہ جرنلسٹ ہے، لہٰذا میں ان کے پروگرام میں نہیں آؤں گا۔ اس کے بعد نصر اللہ ملک صاحب خود مجھے کال کر کے دھمکاتے ہیں کہ آپ نے مس بیہیو کیا ہے۔ میں نے کہا جی میں آپ کو جانتا ہوں چونکہ آپ ایک لفافہ جرنلسٹ ہیں اینڈ آن دا پے رول آف ڈرٹی پالیٹکس۔ پھر انہوں نے آخر میں لکھا ہے آل لفافہ جرنلسٹ آن دا پے رول آف ڈرٹی پیپل شوڈ ناٹ کانٹیکٹ می فار دا ٹی وی شوز۔ تو صحافیوں کے پے رول پہ انہیں لفافہ جرنلسٹ، اور اب باقاعدہ سے صحافی خود کھڑے ہو کر ایک دوسرے کو کہہ رہے کہ میں تھوڑے ایجنڈے دے نہیں چل سکتا، تھوڑا کوئی ایجنڈا ہے تو کسی دن نوکری کر ہی رہا ہے،
آپ کسی کی نوکری کر رہے ہیں. دس از واٹ دیٹ از ہیپننگ ان پاکستان. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟ معلومات بھی پہنچے گی, انفارمیشن بھی پہنچے گی, سوالات بھی اٹھیں گے, لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے, آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور چھوٹا سا ایک پروسیجر ہے, پروسیس ہے, اس کے بعد آپ اپنا کردار ادا کریں اور ہماری مدد کریں. پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے, کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے. یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے, وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا, اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں, ہمارا حصہ بنیں, ہماری طاقت بنیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.